Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Assalamu alaikum, ATV Clinic mein aapko khush aamdeed kehte hain. Aaj ka hamara jo mauzu hai wo isliye bahut important hai kyunki hame kisi na kisi stage pe अक्सर इसकी ज़रूरत पड़ती है. कुछ कबल ज़माने में जो है वो ब्लड ट्रांसफ्यूजन या जो खून की डोनेशन या खून लगवाना जो है वो एक बहुत बड़ी चीज़ समझा जाता था. इट वॉज़ वेरी डिफ़िकल्ट. लेकिन आजकल अगर आप देखें तो हर दूसरे तीसरे इंसान को वैसे ही ब्लड एडवाइस हो जाता है. बहुत सारी वजूहत होती हैं खून की कमी की और ब्लड के बहुत डिफरेंट प्रोडक्ट्स आते हैं जो डिफरेंट डिजीज़ में इस्तेमाल किए जाते हैं. लेकिन इसके साथ साथ जो एक चीज़ थ्रू आउट द ईयर्स देखी गई थी कि बहुत सारी बीमारियों का इंसिडेंस ट्रांसफ्यूजन से के साथ बढ़ना शुरू हो गया था. बहुत सारी ऐसी बीमारियां थी जो खून से एक इंसान से दूसरे इंसान में मुंतकिल हो रही थी. तो उसके हवाले से आज बात करेंगे. हमारे खसूसी मेहमान हैं डॉक्टर हसन अब्बास ज़हीर. अस्सलाम वालेकुम सर. वालेकुम सलाम. प्रोफेसर ऑफ पैथोलॉजी पिम्स में हैं और नेशनल कोऑर्डिनेटर हैं स्लेव ब्लड ट्रांसफ्यूजन प्रोग्राम हेल्थ मिनिस्ट्री में. अच्छा सर, आप बिफोर स्टार्टिंग आप थोड़ा बहुत अपने प्रोग्राम का बताएंगे कि व्हाट इज सेफ ब्लड ट्रांसफ्यूजन और हम कहते क्यों हैं कि ब्लड ट्रांसफ्यूजन सेफ होनी चाहिए. जी, सेफ ब्लड ट्रांसफ्यूजन जो है ये एक बाकायदा एक प्रोसेस है जिसमें ब्लड कलेक्ट किया जाता है एक डोनर की वेन से और उसके बाद वो डोनेटेड ब्लड जो है वो एक पेशेंट की वेन में ट्रांसफ्यूज किया जाता है. तो ये दो वेन्स के दरमियान का जो प्रोसेस है ब्लड कलेक्शन के बाद और ब्लड ट्रांसफ्यूजन तक ये काफ़ी लंबा सफ़र है. ये डिफरेंट प्रोसेसेस से ये और डिफरेंट स्टेप्स से डोनेटेड ब्लड गुजरता है जिसमें जो ब्लड है उसकी स्क्रीनिंग होती है, टेस्टिंग होती है, उसके कंपोनेंट्स बनाए जाते हैं और फिर उसको एप्रोप्रिएट कंडीशंस में स्टोर किया जाता है और उसके बाद फिर ट्रांसपोर्ट किया जाता है बेड साइड तक जहाँ पे पेशेंट को जो करेक्ट ब्लड ग्रुप का और जो करेक्ट ब्लड कंपोनेंट है जिसकी पेशेंट को रिक्वायरमेंट है वो ट्रांसफ्यूज की जाती है. तो ये पूरा जो प्रोसेस है इसको हम कहते हैं वेन टू वेन ट्रांसफ्यूजन चेन. और ये एक चेन जो है ये इसमें डिफरेंट लिंक्स हैं जो मैंने अभी आपको बताया, टेस्टिंग, स्क्रीनिंग, प्रोसेसिंग, ये तमाम लिंक्स हैं. तो ये चेन जो है पूरी इसकी जो स्ट्रेंथ है वो डिपेंड करती है कि इसकी जो वीकेस्ट लिंक है वो कितना स्ट्रांग है. तो हर लिंक जो है वो इक्वली स्ट्रांग होना चाहिए, प्रोसेसिंग स्ट्रांग होनी चाहिए, टेस्टिंग स्ट्रांग होनी चाहिए, कंपोनेंट प्रेपरेशन प्रॉपर होनी चाहिए, स्टोरेज प्रॉपर होनी चाहिए, ट्रांसपोर्टेशन प्रॉपर होनी चाहिए. ये सारी चीज़ें अगर सही तरीके से हो रही हैं और क्वालिटी एश्योरेंस हो रही है स्टेप पे तो फिर ये जो पूरी चेन है वो स्ट्रांग होगी और जो ब्लड ट्रांसफ्यूज किया जा रहा है वो सेफ होगा. तो ये ब्लड सेफ्टी होती है. अच्छा सर, सिंस ब्लड ट्रांसफ्यूजन जो है वो आजकल बहुत ज़्यादा कॉमन हो गई है, इट्स बीइंग अकरिंग हर जगह पे, हर डिपार्टमेंट में लोग हर किसी को एडवाइस कर देते हैं कि अच्छा ठीक है कोई बात नहीं आप खून लगवा के आ जाएं, तो कौन सी ऐसी लिमिट है जिसके ऊपर आपको एक तो ब्लड के प्रोडक्ट्स भी हमारे पास बहुत ज़्यादा हैं तो अगर हम रेड सेल काउंट फॉर एग्जाम्पल ले लें तो कौन सा ऐसा एच पी है जिसके ऊपर ब्लड ट्रांसफ्यूजन जो है वो इंडिकेशन है और लगवाना चाहिए? क्योंकि व्हाट आई हैव नोटिस्ड मेरे एक्सपीरियंस में बहुत सारे इस तरह के पेशेंट्स होते हैं जिनको जरूरत नहीं होती लेकिन बिकॉज उनके डॉक्टर ने एडवाइस कर दिया है तो दे विल गो फॉर इट. जी, ये आपने बहुत अच्छा नुकता उठाया. रैशनल यूज ऑफ ब्लड जो है ये एक बहुत इम्पोर्टेंट एक एस्पेक्ट है ब्लड ट्रांसफ्यूजन का और ये बहुत जरूरी है कि जिस मरीज को ब्लड ट्रांसफ्यूजन की ज़रूरत है और जिस कंपोनेंट की ज़रूरत है उसको सिर्फ वही कंपोनेंट मिले और उसको सिर्फ उसी वक्त मिले जब उसको ज़रूरत है. अगर उसका किसी और तरीके से इलाज हो सकता है तो फिर ट्रांसफ्यूजन नहीं होनी चाहिए, दूसरे ऑप्शंस पहले अवेल करने चाहिए. और फिर दूसरी चीज़ ये है कि जिस कंपोनेंट की ज़रूरत है वही कंपोनेंट देना चाहिए. बुनियादी तौर पर मोटे से मैं बता सकता हूँ आपको कि जो ब्लड डोनेट किया जाता है वो एक बैग में तकरीबन हाफ लीटर ब्लड होता है, वो उसको हम होल ब्लड कहते हैं. और एक यूनिट जो कि ये हाफ लीटर का होता है इससे हमें रूटीनली कम से कम तीन सेपरेट ब्लड कंपोनेंट्स, डिफरेंट ब्लड कंपोनेंट्स बनाने चाहिए. एक रेड सेल्स हैं जिसको रेड सेल कॉन्सेंट्रेट कहते हैं, फिर प्लेटलेट्स इसमें से बनानी चाहिए जिसको वाइट सेल्स कहते हैं, और तीसरा लिक्विड पोर्शन होता है जिसको प्लाज्मा कहते हैं.
تو یہ تین جو بلڈ کمپوننٹس ہیں یہ تین مختلف مریضوں کی جان بچانے کے لیے استعمال کیے جا سکتے ہیں. تو ایک یونٹ آف بلڈ جو آپ ڈونیٹ کرتے ہیں اس سے تین مختلف مریضوں کی جان بچائی جا سکتی ہے. اور یہ اس لیے ضروری ہے کمپوننٹ بنانا کیونکہ جو مریض ہوتے ہیں ہر مریض کو آپ پورا ہول بلڈ نہیں دے سکتے اور دینا نہیں چاہیے کم از کم. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر کسی کو صرف ریڈ سیلز کی پرابلم ہے, اس کو انیمیا ہے کسی بھی وجہ سے, تو اس کو پلیٹلیٹس اور پلازما دینے کی ضرورت نہیں ہے. کوئی اور مریض ہو سکتا ہے جس کے جسم میں صرف پلیٹلیٹس کی کمی ہو, اس کو صرف پلیٹلیٹ چاہیے, اس کو ریڈ سیلز اور پلازما نہیں چاہیے. تو اس لیے جس مریض کو جس چیز کی کمی ہے اس کو صرف وہی چیز ملنی چاہیے. اگر آپ اس کو سب کچھ دے دیں گے, پورا ہول بلڈ دے دیں گے, دین یو آر ایکسپوزنگ دا پیشنٹ ٹو اے گریٹر رسک اینڈ ان نیسسری رسک. اور ویسے بھی بلڈ جو ہے ایک بہت سکیس نیشنل ریسورس ہے. کسی صحت مند شخص نے بلڈ کی اگر ڈونیشن دی ہے تو اس نے ایک باقاعدہ ایک سیکریفائز کیا ہے, ایک بہت ہی اچھا کام کیا ہے, اور اس کی اس جذبے کی قدر ہونی چاہیے اور اس کے ڈونیٹڈ بلڈ سے زیادہ فائدہ اٹھانا چاہیے. اور وہ ہم اسی صورت میں اٹھا سکتے ہیں کہ جب ہم کم از کم تین کمپوننٹس بنائیں جو کہ تین مختلف مریضوں کی جانیں بچانے میں مدد. اچھا, آپ نے جو ہے سیف بلڈ ٹرانسفیوژن کے حوالے سے ایک اور بات یہ کی تھی کہ ہم نے لنکس دیکھنے ہوتے ہیں کتنے اسٹرانگ ہے کتنی وہ ہے, تو پریکاشنز کیا ہیں جب آپ کسی بھی ہاسپٹل میں بلڈ لگوانے جاتے ہیں تو خود آپ کو کیا کیا چیزیں انشور کر لینی چاہیے کہ یہ بلڈ جو ہے یہ پراپر اسکریننگ میتھڈ سے ہمارے پاس آئے اور دس از سیف فار ٹرانسفیوژن. جی, یہ جو بلڈ کی پروسیسنگ ہے جس میں یہ ساری اسکریننگ ٹیسٹنگ وغیرہ تمام چیزیں آتی ہیں, یہ کام تو بلڈ بینک میں ہوتا ہے. تو بلڈ بینک کو تو معیاری اصولوں کے تحت کام کرنا ہی چاہیے, ٹھیک ہے؟ اور اچھے بلڈ بینکس ہمارے یہاں جو ہیں وہ بہت اچھا معیاری کام کر بھی رہے ہیں. تو ایک یہ ہو گیا, پھر دوسرا مرحلہ ہے ٹرانسپورٹیشن کا, وہ بھی صحیح طریقے سے ہونی چاہیے کہ جو بلڈ پروڈکٹ ہے وہ خراب نہ ہو ڈیورنگ ٹرانسپورٹیشن. مگر آپ جو بات کر رہی ہیں وہ غالباً بیڈ سائڈ ٹرانسفیوژن کی بات کر رہی ہیں. جی, وہاں پہ یہ بہت ضروری ہے کہ جو بلڈ کمپوننٹ ٹرانسفیوز ہو رہا ہے مریض کو, یہ وہی کمپوننٹ ہے جو اس مریض کے لیے ایشو کیا گیا ہے. یعنی کہ بلڈ گروپ سیم ہو, اگر ریڈ سیلز ہیں تو کراس میچ کیے. اس کو ہم کیسے انشور کر سکتے ہیں؟ آپ سے یہ پوچھوں گی, ہمارے پاس ایک کالر ہے, ہم کال لے لیتے ہیں. آپ بھی ہمارے پروگرام کا حصہ بن سکتے ہیں, آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں 0514865653 پہ, 0514865654 پہ. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی, عبداللہ بات کر رہا ہوں, اسلام آباد سے. جی, پلیز سوال پوچھے گا. جی میڈم, میرا سوال یہ ہے کہ میرا ایک دوست تھا, اس نے بلڈ ڈونیٹ کیا تھا, اس کے بعد وہ بے ہوش ہو گیا تھا, تو اس صورت میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اور دوسری بات, ڈاکٹر کو کس بندے سے بلڈ لینا چاہیے, یہ بھی کائنڈلی ذرا آپ بتا دیجیے. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ. اچھا جی ڈاکٹر, جی جو اچھے معیاری بلڈ بینکس ہیں جہاں پہ اچھی کوالٹی کا کام ہو رہا ہے, وہاں پہ جب کوئی بلڈ ڈونر آتا ہے بلڈ ڈونیٹ کرنے کے نیت سے, تو مختلف مراحل سے ڈونر کو گزارا جاتا ہے. جو پہلا سٹیپ ہے وہ یہ ہے کہ اس کا ایک کوشچنئر ہوتا ہے ہمارے پاس, جس میں بنیادی سوال ہوتے ہیں 15-20 سوال, اور وہ سوال پوچھنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم یہ پتہ کر لیں کہ جو بلڈ ڈونیٹ کرنے آیا ہے ڈونر, یہ صحت مند مرد یا خاتون ہے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ بلڈ ڈونیٹ کرنے سے ان کی اپنی صحت پہ کوئی مضر اثرات نہ ہوں. تو اس میں سمپل سے سوال ہیں, اور یہ ایکسپیکٹ کیا جاتا ہے کہ وہ ڈونر جو ہے ان کے آنیسٹ آنسر دیکھیں. یہ پہلا مرحلہ ہے, اس کو ہم بیہیویئرل اسکریننگ کہتے ہیں. یہ مرحلہ اگر کامیابی سے ڈونر کلیئر کر لے تو اگلا مرحلہ ہوتا ہے فزیکل ایگزامینیشن کا. اس میں بریفلی چند چیزیں دیکھی جاتی ہیں, یعنی کہ وزن دیکھا جاتا ہے, ٹیمپریچر چیک کیا جاتا ہے, بلڈ پریشر چیک کیا جاتا ہے, اور اس طرح کی چیزیں کی جاتی ہیں, اور ہیموگلوبن بھی چیک کیا جاتا ہے کہ ان کا ہیموگلوبن کم نہ ہو. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ نمبر ٹو سٹیپ ہے, اس کو فزیکل ایگزامینیشن آپ کہہ سکتے ہیں. تو یہ بھی بہت ضروری ہوتا ہے کہ یہ سٹیپ بھی کلیئر کریں. یہ دو سٹیپس کلیئر ہو گئے تو پھر ہم بلڈ کلیکٹ کر لیتے ہیں. زیادہ تر بلڈ سینٹرز میں یہی پریکٹس ہے کہ بلڈ کلیکٹ کر لیا جاتا ہے, اور جو کلیکٹڈ بلڈ ہوتا ہے بلڈ بیگ میں, اس میں سے ایک چھوٹا سا سیمپل لے کے بلڈ کا, اس کی اسکریننگ کی جاتی ہے چند انفیکشنز کے لیے.
جس میں ہیپیٹائٹس بی شامل ہے، سی، ہیپیٹائٹس سی، ایچ آئی وی، ملیریا اور سیفلس. تو اس کی جو ٹیسٹنگ ہوتی ہے نارملی بلڈ بینکس میں 24 گھنٹے کے سیمپلس کلیکٹ کیے جاتے ہیں اور پھر آٹومیٹڈ سسٹمز پہ اس کو کیا جاتا ہے. تو اسکرین کر کے اینڈ دین وی سے کہ یہ والا بلڈ جو ہے وہ سیف ہے، جو اس پہ بھی کلیئر ہو جاتا ہے تیسرے سٹیپ پہ وہ بلڈ پھر استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے سر، ایک ہم کال لے لیتے ہیں. ہلو، السلام علیکم. ہلو جی، السلام علیکم. وعلیکم السلام، کون ہے، کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ جی میں اسلام آباد سے بول رہی ہوں. میں نے ایک کوسچن پوچھنا ہے کہ ایک دفعہ بلڈ دینے کے بعد ہم دوبارہ کب بلڈ دے سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ میڈم، بہت امپورٹنٹ سوال ہے. ہم ایک چھوٹی سی بریک پہ جا رہے ہیں، بریک کا وقت ہوا ہے، بریک سے واپس آتے ہیں تو آپ کے سوال کا جواب دیتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک جی. ہم بات کر رہے ہیں بلڈ ٹرانسفیوژن کے حوالے سے، بہت اہم ٹاپک ہے، تقریباً ہر کسی کو کبھی نہ کبھی زندگی میں ضرورت پڑ جاتی ہے، تو کیا کرنا چاہیے اس کے بارے میں. اچھا، بریک پہ جانے سے پہلے جو ہے ہم ایک بارے میں بات کر رہے تھے کہ آپ نے کہا تھا بیڈ سائڈ کے اوپر ہم خود کیسے انشور کر سکتے ہیں کہ سیف ٹرانسفیوژن ہو رہی ہے یا نہیں. جی، یہ بیڈ سائڈ پہ جو ہے نا فائنل چیک ہونا چاہیے ٹرانسفیوژن سے پہلے، یہ چیک کرنے کے لیے کہ جو پیپرز ہیں بلڈ بیگ کے ساتھ، ایک فارم ہوتا ہے فیلڈ فارم، وہ فارم اس پہ جو نام لکھا ہوا ہے پیشنٹ کا، یہ وہی ہے جو جس کو ٹرانسفیوژن ہو رہی ہے، بیڈ نمبر سیم ہے، نام سیم ہے، وہ کوئی ڈسکرپنسی نہیں ہونی چاہیے. دوسری چیز یہ کہ آپ یہ بھی چیک کر سکتے ہیں کہ جو پیشنٹ کی فائل میں بلڈ گروپ لکھا ہوا ہے، وہ جو بیگ پہ بلڈ گروپ لکھا ہے وہ بھی ٹھیک ہے، آپس میں صحیح ہے کہ نہیں. اور پھر آپ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ جو بلڈ جیسے ریڈ سیلز ہیں اس کا بیگ جو ہے وہ ٹھیک ہے، انٹیکٹ ہے، لیک نہیں کر رہا ہے، اس کا کلر ٹھیک ہے، ہیلدی یو نو بریڈ کلر کا ہے، اور کوئی اور آبویس کلاٹ نہ ہو، اس طرح کی چیزیں. تو یہ چیک کرنا بہت ضروری ہے. اور ایک دفعہ جب بلڈ سٹارٹ کر دیا ہے تو شروع میں جو ہے ٹرانسفیوژن وہ سلو ہوتی ہے، اور اس وقت فزیکلی دیکھتے رہنا چاہیے مریض کو کہ وہ ٹھیک ہے، کوئی ریئیکشن نہیں ہے. اور ساتھ اس سے پوچھنا بھی چاہیے، بعض مریض ہوتے ہیں کہ انہیں پرابلم ہو رہی ہوتی ہے وہ بتاتے نہیں ہیں، وہ بہت اچھے ہوتے ہیں، کچھ ہوتے ہیں ان کو کچھ نہیں ہوتا، ان کو کچھ نہیں ہوتا، وہ سب سے زیادہ فاس کریٹ کرتے ہیں. اچھا، ہمارے ساتھ ایک کالر ہے، السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی ڈاکٹر صاحب، میں تبسم بات کر رہی ہوں. جی پلیز سوال پوچھیے گا. ڈاکٹر صاحب، پوچھنا ہے کہ جب کوئی ڈونیٹ کرتے ہیں بلڈ تو اس کے بعد ایک ویکنیس سی ہو جاتی ہے، جسے بتایا جاتا ہے کہ اتنے دنوں میں پھر خون جو ہے وہ بن جاتا ہے. تو لیکن یہ کہ جب ہمارے گھروں میں عام طور پہ بیلنس ڈائٹ نہیں ہوتی، جس میں گوشت، انڈے، مچھلی اور دالیں اور فروٹ، ایسے ہی بس پیٹ بھرنے والی ہوتی بات، اس سے تو خون دوبارہ سے وہ نہیں بن سکتا نا. تو اس لیے کائنڈلی ذرا ایڈوائس میڈم، آپ بیسکلی پوچھنا چاہ رہی ہیں کہ ایک دفعہ خون ڈونیٹ کرنے کے بعد کون سی ڈائٹ استعمال کرنی چاہیے خون بنانے کے لیے. چلے ٹھیک ہے، تھینک یو. اچھا، ایک یہ سوال جو پہلے بھی ہمارے پاس آیا تھا کہ بلڈ ڈونیٹ کرنے کے فوراً بعد جو ہے وہ صاحب شاید بے ہوش ہو گئے تھے، دین شی ایون وانٹس ٹو نو کہ کیوں ویکنیس ہوتی ہے اتنی زیادہ. جی دیکھیں، اگر جو بلڈ ڈونر ہے نا وہ ادروائز فٹ ہے، اور یہ تین پروسیس جو اسٹیپس میں نے بتائے تھے کہ آپ نے ان کا بیہیویئرل اسکریننگ بھی کر لی، فزیکل ایگزامینیشن بھی کر لیا، اور دونوں چیزیں سوٹیبل ہیں ان کی، اس کے بعد یہ بہت ضروری ہے کہ بلڈ ڈونر کو آپ یہ سمجھائیں کہ بلڈ ڈونیشن کا پروسیس ہے کیا، اور خاص طور سے یہ پوچھنا بہت ضروری ہے کہ اس نے کھانا کھایا ہوا ہے یا صبح کا ٹائم میں ناشتہ کیا ہوا ہے. اور اس کے ساتھ آپ ان کو یہ بھی انکریج کریں کہ بلڈ ڈونیشن سے پہلے ایک یا دو گلاس پانی پی لیں، تاکہ جو بلڈ ان کا ڈونیٹ ہوگا وہ والیوم بھی ساتھ ریپلیس ہو رہا. تو یہ چیزیں اگر آپ تسلی سے ان کو سمجھا دیں تو خاص طور سے جو لوگ فرسٹ ٹائم بلڈ ڈونیٹ کریں تو ان کی کافی تسلی ہو جائے گی، اور ان کا جو خوف ہوتا ہے، کوئی بھی چیز پہلی دفعہ کرتے ہوئے خوف ہوتا ہے، تو وہ بھی کافی حد تک دور ہو جائے گا. اور اس کے بعد ان سے بلڈ ڈونیٹ کروائیں، بلڈ کلیکٹ کرنے کے بعد بھی
تھوڑی دیر کے لیے ان کو کاؤچ پہ لیٹا رہنے دیں اور پھر ان کو فائنلی پوچھ لیں کہ آپ ٹھیک محسوس کر رہے ہیں اور اگر سب کچھ ٹھیک ہے تو اس کے بعد ان کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ویٹنگ ایریا میں جا کے تھوڑا سا ویٹ کر لیں اور وہاں ان کو کچھ ریفریشمنٹس خاص طور سے لیکوڈس دیں اور اس طرح سے 15-20 منٹ ڈونیشن کے بعد آپ کے پاس ہی آس پاس ہی وہ رہیں اور اس کو آبزرو کرتے رہیں. تو اگر یہ ساری چیزیں آپ قاعدے سے کر رہی ہیں اور بہت آپ کے سینٹر میں رش نہیں ہے اور آپ کا اسٹاف اچھا اسٹاف ہے, کیئرنگ اسٹاف ہے اور ایکسپیرینس اسٹاف ہے کہ پوسٹ ڈونیشن آپ کو کوئی افیکٹ ہو جی کاؤنسلنگ اگر پراپر کی ہے تو کوئی مسئلہ نہیں. ہمارے پاس ایک کالر ہے. ہیلو, السلام علیکم. السلام علیکم میڈم, میں وہاب بات کر رہا ہوں پشاور سے. جی سوال پوچھے گا. میڈم میں ڈاکٹر صاحب سے پوچھنا چاہ رہا تھا کہ جو ہائپر تھائرائیڈزم کا پیشنٹ ہے کیا وہ بلڈ ڈونیٹ کر سکتا ہے کسی کو؟ کس چیز کا پیشنٹ؟ ہائپر تھائرائیڈزم. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ. جی سر, جی مریض جو ہے نا وہ ڈونیٹ نہیں کر سکتے کیونکہ چاہے وہ کسی بھی چیز کے کسی بھی چیز کے ہوں اور خاص طور سے اگر وہ ادویات استعمال کر رہے ہیں تو بہت ساری ادویات ہیں جو جن کے جو استعمال کر رہے ہوتے ہیں ویسے ادروائز ان کی ہیلتھ اچھی ہو مگر کچھ میڈیکیشنز ایسی ہوتی ہیں جن کا ڈونیٹڈ بلڈ جو ہے وہ نہیں سوٹیبل ہوتا ہے ٹرانسفیوژن کے لیے. تو یہ ضروری ہے کہ ڈونر جو ہے وہ ہیلدی ہو, مریض نہ ہو اور اگر میڈیکیشن پہ ہے تو وہ اپنی میڈیسنز کی ہسٹری ضرور بتائے. جو ہم 15-20 سوال پوچھتے ہیں ان میں میڈیسنز کی ہسٹری بھی شامل ہوتی ہے. اچھا, ایک جو کالر نے ہم سے یہ پوچھا تھا کہ بلڈ ڈونیٹ کرنے کے بعد جو ہے وہ کہتے ہیں کہ آپ کا بلڈ بن جائے گا لیکن ان کی ڈائٹ اچھی نہیں ہے تو بلڈ کیسے بنے گا؟ نہیں, اگر ان کی ڈائٹ اچھی نہیں ہے اس کا مطلب ہے کہ وہ ہیلدی نہیں ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بلڈ ڈونیشن کے لیے بھی انفٹ ہیں. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ کتنے عرصے بعد یہ ریپلیس ہوتے ہیں جو بلڈ ڈونیٹ ہوتے ہیں. تو کوئی بھی صحت مند مرد جو ہے وہ 3 مہینے کے بعد دوبارہ بلڈ ڈونیٹ کرنے کے قابل ہو جاتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ان 3 مہینے میں اس کا جو سسٹم ہے وہ سارے بلڈ سے ڈونیٹڈ بلڈ سیلز اور والیوم اور سب چیز ریپلیس ہو جاتی ہے. اسی طرح سے جو خواتین ہیں وہ 4 مہینے کے بعد بلڈ ڈونیٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا, خون بنانے والی دوائیاں, وہ ڈائٹ کون سی ہوتی ہے وہ میں آپ سے پوچھوں گی, لیکن ہمارے پاس ایک کالر ہے. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون ہے, کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں نوید رحمان بات کر رہا ہوں فرام پشاور سے. پلیز سوال پوچھے گا. جی میرا میم, میرا کوشچن یہ ہے کہ میرا ویٹ بہت زیادہ کم ہے ایز کمپیئر ٹو مائی ایج, تو اکثر لوگ مجھے یہی کہتے ہیں کہ آپ بلڈ ڈونیٹ کر دیں اس سے آپ کا ویٹ بڑھ سکتا ہے. تو میں یہی ڈاکٹر سے پوچھنا چاہ رہا ہوں. اینڈ میرا دوسرا سوال یہ ہے کہ میں جب اپنے بلڈ کو دیکھتا ہوں یا کسی اور انسان کے تو بالکل مجھے کچھ ہو جاتا ہے, میرا دل خراب ہو جاتا ہے, یعنی کہ ا ٹائپ آف فوبیا ڈیولپ ہو جاتا ہے, تو یہ کیوں ایسا ہوتا ہے؟ ٹھیک ہے. جی سر. جی بلڈ ڈونیٹ کرنے کے لیے کم از کم 50 kg وزن ہونا چاہیے اور ان صاحب کو جو ان کے دوست مشورہ دے رہے ہیں کہ بلڈ ڈونیٹ کرنے سے یہ صحت مند ہو جائیں گے وہ ان کے ساتھ نیکی نہیں کر رہے ہیں. میرا خیال میں اگر ان کا وزن کم ہے تو ان کو فوکس کرنا چاہیے اپنی ڈائٹ امپروو کرنے کے لیے. اور آپ نے جو سوال کیا تھا کہ خون بنانے والی ڈائٹ کون سی ہوتی ہے, خون بنانے کے لیے جو بیسٹ ڈائٹ ہے وہ ہیلدی بیلنس ڈائٹ ہے, اس سے آپ کو وہ سب چیزیں مل جائیں گی اس ڈائٹ میں جو آپ کو خون بننے میں مدد دیتی ہیں. ٹھیک ہے سر. اچھا ہم بات کر رہے تھے کہ جب ہم بات کریں کہ ریئیکشنس کی, آپ نے بیچ میں بات کی تھی کہ آپ کو آبزرو کرنا چاہیے کہ جس کو بلڈ لگ رہا ہے اس کو کوئی ریئیکشن تو نہیں ہو کیا, تو ریئیکشن کی کیا علامات ہیں؟ ریئیکشن کی کئی علامات ہو سکتی ہیں اور کئی ٹائپ آف ریئیکشنز بھی ہو سکتے ہیں. بعض ریئیکشن ہیں جو فوراً ہو جاتے ہیں, امیجیٹ ریئیکشنز, آپ نے ٹرانسفیوژن کی اور فوراً ہی ہو گئے یا کچھ منٹ میں ڈیورنگ ٹرانسفیوژن ہو گئے. پھر ہیں کچھ ڈیلیڈ ریئیکشن بھی ہو سکتے ہیں. جو امیجیٹ ریئیکشن ہے اس میں شیورنگ جو ہے, بیک پین ہے اور سویٹنگ ہے, یہ کامن سائن سمٹمز ہیں. جو ڈیلیڈ ریئیکشن ہے اس میں یہ انفیکشن جو ٹرانسمیشن ہے وہ شامل ہو سکتی ہے, جیسے غلطی سے کنٹیمنیٹڈ بلڈ ٹرانسفیوز ہو گیا تو ظاہر ہے اگر جیسے ہیپاٹائٹس بی ہے یا سی ہے تو اس کے وائرس موجود ہیں بلڈ میں, تو وہ تو پھر پیشنٹ کو یو نو ڈیو کورس آف ٹائم انفیکشن ہو جائے گی, وائرس ٹرانسمٹ ہو جائے گا, انفیکشن ہو جائے گی. ہو سکتا ہے مریض کو بہت بعد میں پتہ چلے
تو اس کو ہم ڈیلیٹ کہتے ہیں اور بھی بہت ساری طرح ہوتی ہیں ڈیلیٹ. اچھا ڈاکٹر صاحب عموماً کیا ہوتا ہے کہ آپ کے پاس جو ہے وہ اکثر لوگوں کے پاس ڈونرز نہیں ہوتے یا بہت سارے ایسے ادارے ہیں جو بلڈ بیچتے بھی ہیں آن کاسٹ ہیں, کتنا کتنا ایڈورٹائزڈ ہے کہ آپ ایڈوائزڈ ہے کہ آپ جا کے وہ بلڈ پروڈکٹس وہاں سے لے کے اور آ کے ہاسپٹل سے لگوا لیں؟ جو آپ اس کو کلیریفائی کریں کہ کون سے جو آپ کہہ رہی ہیں ادارے بلڈ بیچتے ہیں, اس سے آپ کی کیا مراد ہیں؟ میرا سوال یہ تھا آپ سے کہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ ڈونرز ارینج نہیں کر سکتے, جو گورنمنٹ ہاسپٹلس کی یوزولی جو پالیسیز ہوتی ہے کہ ان کے پاس نارمل بلڈ نہیں ہوتا, ڈونرز نہیں ہوتے, تو دے آسک کہ آپ ڈونیٹ کریں اور اس کے اگینسٹ آپ کو بلڈ ملے گا, تو لوگ خرید کے باہر سے لے آتے ہیں, وہ کتنا ایڈوائزڈ ہے کہ وہ کرنا چاہیے؟ وہ دیکھیں جنرلی یہ ہوتا ہے کہ کوئی بھی یہ جو پروسیس ہے اس میں خرچہ آتا ہے. آپ ڈونر تو لے آئیں مگر بلڈ جو ہے وہ کسی چیز میں کلیکٹ ہوتا ہے, بلڈ بیگ ہے, 300-500 روپے کا بلڈ بیگ آتا ہے, پھر اس کی اسکریننگ ہوتی ہے, اس پہ خرچہ آتا ہے, اس کے کمپوننٹ بنانے کے لیے مشینری چاہیے, اسٹور کرنے کے لیے اکوپمنٹ چاہیے, یہ ساری چیزوں پہ خرچہ آتا ہے, ٹرینڈ کوالیفائڈ اسٹاف ہے, اوور ہیڈز ہیں, ان سارے تمام پروسیس پہ خرچہ آتا ہے. تو اگر کوئی بلڈ بینک چاہے وہ سرکاری ہو یا نجی, اگر وہ یہ کاسٹ ریکور کر رہے ہیں تو اس میں کوئی غلط بات نہیں ہے, مگر اگر کوئی یہ بلڈ بینکنگ کا کام پروفٹ کے لیے کر رہے ہیں وہ غلط ہے اور اس کی ممانعت ہے. تو یہ کام جو ہے یہ کمپلیٹلی نان پروفٹ بیسس پہ ہونا چاہیے. سرکاری ہسپتالوں کے بلڈ بینکس میں نان پروفٹ بیسس پہ ہوتا ہے, زیادہ تر مریضوں سے تو کچھ بھی نہیں چارج کیا جاتا ہے, باقی جگہوں پہ بھی جہاں پہ چارج کیا جاتا ہے تو وہ یہ کاسٹ جو ہوتی ہیں وہ ریکور کی جاتی ہیں. ایز سچ اس کا بلڈ کا کاروبار جو ہوتا ہے وہ کاروبار کی بالکل ٹھیک ہے. ہمارے پاس وقت ہوا جا رہا ہے ایک بریک کا, بریک سے واپس آتے ہیں تو ڈاکٹر صاحب سے یہ بھی پوچھتے ہیں کہ کچھ اور سب ڈاکٹرز مشورے دیتے ہیں تو وہ ان پہ عمل کرنا چاہیے کہ نہیں. ہمارے ساتھ رہیے گا. بات کر رہے ہیں بلڈ ٹرانسفیوژنز کے حوالے سے. اچھا ڈاکٹر صاحب, جو ایک چیز میں نے دیکھی ہے بہت زیادہ بیڈ سائڈ پہ ہوتی ہے کہ عموماً کہا جاتا ہے کہ ٹرانسفیوز کرنے سے پہلے بلڈ کو روم ٹیمپریچر پہ لیں کیونکہ وہ اسٹوریج سے آتا ہے, اٹ از ویری کولڈ. کتنا آپٹیمم ٹیمپریچر ہے اور کتنی دیر تک جو ہے بلڈ اسٹوریج کے باہر رہ سکتا ہے؟ یہ جو ریڈ سیلز ہیں اس کا جو اسٹوریج ٹیمپریچر ہے وہ 2-6 degrees ہے, یعنی نارمل ریفریجریٹر کا جو ٹیمپریچر ہوتا ہے. تو یہ جب بلڈ بینک کے ریفریجریٹر سے نکلتا ہے اور بیڈ سائڈ تک پہنچتا ہے تو 30-40 منٹ تو کم از کم لگ ہی جاتے ہیں ہمارے یہاں. اس کے بعد جب ٹرانسفیوژن شروع ہوتی ہے تو شروع میں تو ویسے ہی سلو ٹرانسفیوژن ہوتی ہے, تو چند ڈراپس کے حساب سے جا رہا ہوتا ہے. تو اس سارے اس ٹیمپریچر پہ اور اس سلو اسپیڈ پہ کسی مریض کو ہائپوتھرمیا نہیں ہو سکتا, سو اٹ از سیف, یو ڈونٹ ہیو ٹو وارم دی ریڈ سیلز. ایٹ لیسٹ اس کو آپ ٹرانسفیوز کر سکتے ہیں شروع میں سلو اور اس کے بعد باقاعدہ نارمل اسپیڈ پہ, اور کوئی 1 گھنٹے میں کے اندر یہ ریڈ سیلز کے جو ٹرانسفیوژن ہے یہ کمپلیٹ ہو جانی چاہیے, اور 1 گھنٹے تک جب بیگ لٹکا رہے گا تو اس کا اور ٹیمپریچر جو ہے روم ٹیمپریچر پہ آ جائے گا. سو ریڈ سیلز کو سیفلی آپ اسی وقت ٹرانسفیوژن شروع کر سکتے ہیں. جو پلازما ہوتا ہے وہ فروزن کنڈیشن میں ہوتا ہے اور اسٹور جو ہوتا ہے فروزن کنڈیشن میں کیا جاتا ہے, اور بلڈ بینک سے ایشو کرنے سے پہلے اس کو اگر بلڈ بینک میں تھوئنگ مشین ایک ہوتی ہے انکیوبیٹر, اس میں ڈالا جاتا ہے اور وہ جو فروزن اسٹیٹ سے وہ لیکوڈ اسٹیٹ میں آ جاتا ہے, اور اس کے بعد اس کو نا اس وقت وارڈ میں ٹرانسپورٹ کرنا چاہیے. تو اگر آپ کے بلڈ بینک میں یہ فیسلٹی موجود ہے تو آپ کو جو پلازما ملے گا وہ لیکوڈ اسٹیٹ میں ملے گا, اور اس وقت آپ اس کو پھر فاسٹ ٹرانسفیوژن کریں, چند منٹ میں وہ ٹرانسفیوژن کمپلیٹ کر لیں. اس طرح سے وہ جو پروڈکٹ ہے اس میں اندر جو پروٹینز ہیں کلاٹنگ فیکٹرز وغیرہ وہ ریٹین رہیں گے. ٹھیک ہے. اچھا ہمارے گورنمنٹ لیول پہ کوئی ایسی پالیسیز یا ایسے پروگرامز ہیں ٹو انشور کہ آپ کو سیف بلڈ مل جائے اور وقت پہ بلڈ مل جائے؟ جی یقیناً ہے, حکومت پاکستان کا وزارت صحت کے تحت 2010 میں سیف بلڈ ٹرانسفیوژن پروگرام کا عمل وجود میں آیا, اور اس میں ہمیں جرمن گورنمنٹ کا تعاون حاصل تھا
یہ پروگرام بنانے کا مقصد بنیادی طور پہ یہ تھا کہ ہمارے ہاں فریگمنٹڈ بلڈ ٹرانسفیوژن سسٹم ہے, یعنی کہ تمام ہسپتالوں میں, بڑے اور چھوٹے ہسپتالوں میں بلڈ بینکس موجود ہیں. اس کے علاوہ پرائیویٹ سیکٹر میں اسٹینڈ الون بلڈ بینکس بھی ہیں, تو جگہ جگہ بہت سارے بلڈ بینکس ہیں. اتنے بلڈ بینکس کی ہمیں ضرورت بھی نہیں ہے, بعض اسپتالوں میں اتنی زیادہ ریکوائرمنٹ نہیں ہوتی. تو ہر جگہ اگر صحیح بلڈ بینک ہے تو وہ تمام اکوپمنٹ ڈپلیکیشن ہو رہی ہے, اور پھر آپ کو ہیومن ریسورس بھی اتنا چاہیے, باقی ریسورسز بھی چاہیے اس کو رن کرنے کے لیے. تو ویسٹرن کنٹریز میں یہ ہوتا ہے کہ اس طرح کے ہاسپٹل بلڈ بینکس نہیں ہوتے ہیں جگہ جگہ, بڑے بلڈ سینٹرز ہوتے ہیں جہاں پہ زیادہ تر کام, جو جس کو ہم کہتے ہیں مینوفیکچرنگ آف بلڈ, وہ وہاں ہوتی ہے. یعنی کہ والنٹری بلڈ ڈونرز کو موبلائز کیا جاتا ہے, ان سے بلڈ کلیکٹ کیا جاتا ہے, اس کو کوالٹی پروسیسز میں اسکریننگ, ٹیسٹنگ, پروسیسنگ, کمپوننٹ پریپریشن اور اسٹوریج کی جاتی ہے, اور ان مینوفیکچرنگ یونٹ سے جو کمپوننٹس پریپیئر ہوتے ہیں ان کو جو ہسپتالوں کے بلڈ بینکس ہیں ان کو مہیا کیا جاتا ہے, یہ کمپوننٹس ان کی ضرورت کے مطابق, ویکلی بیسس پہ یا ڈیلی بیسس پہ یا ہر دوسرے تیسرے دن, کہ ان کی جو نیڈز ہیں وہ یہاں سے پوری ہوں. اور جو ہاسپٹل کے بلڈ بینکس ہیں وہ اسٹور کر لیتے ہیں یہ بلڈ کمپوننٹس, اور وارڈ سے جب مریضوں کو ضرورت پڑتی ہے بلڈ ٹرانسفیوژن کی تو وہ ایشو کر دیتے ہیں کراس میچ کر کے, اگر ریڈ سیلز ہیں یا دوسری طرح سے گروپ ٹو گروپ باقی. تو اس طرح سے یہ ہوتا ہے کہ جو سسٹم ہے وہ بہت اچھی طرح سے کام کرتا ہے, اور سیفٹی اسٹینڈرڈ بھی بڑھ جاتے ہیں, اکنامیکل بھی ہوتا ہے, اور سب کے لیے کنوینئنٹ ہوتا ہے. اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ والنٹری بلڈ ڈونرز کو ہسپتالوں میں نہیں جانا پڑتا, وہ بلڈ سینٹرز میں جاتے ہیں جو ہاسپٹل سیٹنگ سے باہر ہوتے ہیں, ڈونر فرینڈلی انوائرمنٹ ہوتی ہے, اور وہاں وہ لوگ جاتے ہیں, بلڈ ڈونیٹ کرتے ہیں, اور ریگولرلی سال میں 3-4 دفعہ ڈونیٹ کرتے ہیں. اس کے برعکس ہمارے ہاں جو سسٹم ہے وہ فریگمنٹڈ سسٹم ہے, جگہ جگہ بلڈ بینکس کھلے ہوئے ہیں, جس سے کئی بلڈ بینکس میں تو بہت اچھا کام ہو رہا ہے مگر بہت سارے بلڈ بینکس ہیں جہاں پہ زیادہ تسلی بخش کام نہیں ہو رہا, وہاں پہ بہتری کی گنجائش موجود ہے. تو 2010 میں حکومت نے یہ فیصلہ کیا کہ پاکستان میں بھی بلڈ ٹرانسفیوژن کا وہی نظام ہم لے کے آئیں جو کہ انٹرنیشنلی ریکمینڈیڈ سسٹم ہے WHO سے اور ریڈ کراس, ریڈ کرسنٹ سوسائٹی سے, اور جو باہر کے ملکوں میں بہت کامیابی سے چل رہا ہے, اور نہ صرف مغربی ممالک میں بلکہ ایشیا کے ممالک میں بھی, ریجنل کنٹریز میں بھی اور اسلامک کنٹریز میں بھی. تو ان بنیادوں پہ پھر ہم نے کام کرنا شروع کیا جرمن حکومت کے تعاون سے, اور فرسٹ فیز ہمارے پروجیکٹ کی پچھلے سال مکمل ہوئی, جس میں ہم نے ایک نیا انفراسٹرکچر جو ہے پورے ملک میں کریٹ کی ہے, جو کہ 70 بلڈ سینٹرز پہ مشتمل ہے, جس میں 10 نئے ریجنل بلڈ سینٹرز اسکریچ سے بنائے گئے ہیں, اور اب وہ آپریشنل ہونا شروع ہو گئے. ہر بلڈ بینک جو ہے, بلڈ سینٹر جو ہے, وہ بڑے بڑے ہسپتالوں کے ہاسپٹل بلڈ بینکس کو سپورٹ کرتے ہیں, ان کو بنے بنائے پروڈکٹس جو ہیں پرووائڈ کرتے ہیں. تو ٹوٹل یہ 70 سینٹرز اس طرح ڈیولپ کیے ہیں ہم نے تمام صوبوں میں اور مختلف شہروں میں, اور ان سینٹرز میں جو ڈونرز ہیں وہ جا کے آرام سے بلڈ ڈونیٹ کر سکتے ہیں ایزیلی. جی, وہاں پہ ہم والنٹری بلڈ ڈونیشن پہ بہت کام کر رہے ہیں, اور بلڈ کیمپنگ بھی کرتے ہیں, اور والنٹری ڈونرز ہمارے پاس بھی آتے ہیں, اور اس پروگرام کے توسط سے میں مزید اپیل کروں گا لوگوں کو کہ اپنے قریبی بلڈ سینٹر میں جائیں اور وہاں پہ بلڈ ڈونیٹ کریں, اور صرف ایک ہی دفعہ ڈونیٹ نہ کریں بلکہ بار بار کریں. سال میں 3-4 دفعہ ایک صحت مند شخص بلڈ ڈونیٹ کر سکتے ہیں. اب ہم نے اس پروجیکٹ کی جو ہے سیکنڈ فیز بھی شروع کر دی ہے, اور اس میں مزید کوریج کو ہم بڑھائیں گے, اور اس فیز میں ہم اسلام آباد میں بھی ایک ماڈرن بلڈ سینٹر جو ہے اس کو اسٹیبلش کریں گے, اور کل اسلام آباد میں ہم نے اس کی گراؤنڈ بریکنگ سیریمنی بھی کی ہے. انشاءاللہ اگلے سال تک اسلام آباد پراپر آپریشنل ہو جائیں گے. اچھا, جو یہ سینٹرز ہیں ادھر ایزیلی ہر کسی کو بلڈ اویلیبل ہوگا؟ جی ہاں, جس کو بھی بلڈ کی ضرورت ہے, ہاسپٹل کے بلڈ بینکس کو پروڈکٹ سپلائی کر دی جاتی ہیں, اور وہاں پہ پھر ڈاکٹروں کا کام ہے کہ جس مریض کو واقعی میں بلڈ ٹرانسفیوژن کی ضرورت ہے اور جس کمپوننٹ کی ضرورت ہے اس کو وہی چیز جو ہے وہ پرسکرائب کی جائے, اور پھر بلڈ بینک وہ جو ڈیمانڈ ہے وہ پوری کرے. اس میں ڈاکٹروں پہ, ہمارے ڈاکٹروں پہ بہت بھاری ذمہ داری آتی ہے کہ وہ اس چیز کا احساس کریں کہ
جو بلڈ ہے یہ ایک طرح کی دوائی ہے یہ, مگر یہ ایک خاص دوائی ہے جو کہ فیکٹریوں میں نہیں تیار ہوتی. اس کی جو را میٹیریل ہے وہ ہیومنز ہیں, اور کسی شخص نے انسانی ہمدردی کے تحت خون کا عطیہ دیا, اس عطیہ کو اسی جذبے سے استعمال بھی ہونا چاہیے اور اس کا غیر ضروری استعمال بھی نہیں ہونا چاہیے. کیونکہ اگر کسی مریض کو غیر ضروری طور پہ آپ بلڈ ڈونیٹ بلڈ ٹرانسفیوز کر رہے ہیں تو اس سے اس کو نقصان بھی ہو سکتا ہے. آپ کو یہ بات ذہن میں رکھنے کی بہت ضرورت ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ سیفیسٹ ڈونیشن سیفیسٹ ٹرانسفیوژن از دیٹ ٹرانسفیوژن وچ از نیور ٹرانسفیوزڈ. تو ہر ٹرانسفیوژن کا کچھ نہ کچھ رسک ضرور ہوتا ہے, اور دنیا کے بہترین ہسپتالوں میں بھی اور بہترین بلڈ سینٹرز میں بھی کمپلیکیشنز اور سائڈ افیکٹس کے رسک موجود ہوتا ہے. تو اسی لیے بہت ضروری ہے یہ مریض کو بلڈ صرف اس وقت دیا جائے جبکہ کوئی اور آلٹرنیٹو نہ ہو. ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, ہم نے شروع میں تھوڑی سی ڈائٹ کے حوالے سے بات کی تھی, آپ نے کہا تھا ایسی کوئی ڈائٹ نہیں ہے جو بلڈ میں نہ آئے, لیکن ٹو ہیو اے ہیلدی لائف اسٹائل, آپ کی بلڈ لائنس کو ہیلدی رکھنے کے لیے کوئی ایسی کون سی چیزیں ہیں جو پریفرڈ ہیں کہ آپ ڈائٹ میں اپنی لیں؟ ڈائٹ میں یہ کہ نارمل ڈائٹ بیلنس ڈائٹ استعمال کریں اور غلط قسم کے اشیاء کا استعمال نہ کریں. خاص طور سے منشیات کا استعمال جو ہے وہ بالکل نہیں ہونا چاہیے, خاص طور سے نوجوانوں کو اس طرف بالکل راغب نہیں ہونا چاہیے. اور اگر کوئی بدقسمتی سے منشیات کا استعمال کرتے ہیں تو اس طرح کے لوگ جو ہیں بلڈ ڈونیشن کے لیے انفٹ ہوتے ہیں, ان کا بلڈ نہیں کلیکٹ ہونا چاہیے. کیونکہ اگر آپ منشیات استعمال کر رہے ہیں ان ہیلدی لائف اسٹائل فالو کر رہے ہیں تو پھر آپ غلط عادتیں بھی آتی ہیں اور ہیلتھ کے مسائل پیدا ہوتے ہیں. تو ان تمام چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے, ہیلدی لائف اسٹائل اڈاپٹ کرنا چاہیے, اسپورٹس میں حصہ لیں, اچھے ایکٹیویٹیز میں حصہ لیں, اور بلڈ ڈونیشن سے زیادہ اچھی کوئی ایکٹیویٹی نہیں ہو سکتی. آپ کا ٹیک ہوم میسج, ہیلدی لائف اسٹائل اڈاپٹ کریں اور ریگولر والنٹری بلڈ ڈونر بنیں. تھینک یو سو مچ. اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے. بہت اہم بات یہ تھی کہ اپنا بلڈ ڈونیٹ کریں. سر ایک اور بات میں نے سنا ہے ویسے کہ بلڈ جو ہے نا وہ 3 مہینے بعد ویسے بھی آپ کا جو ہے وہ ڈسکارڈ ہو جاتا ہے, ود ان 3 منتھس نیو سیلز آ جاتے ہیں, تو کر لینا چاہیے. جی, ریڈ بلڈ سیلز کی لائف جو ہے وہ 120 ڈیز ہوتی ہے, تو وہ اینی وے سارا جو بلڈ سسٹم چل رہا ہوتا ہے اگر آپ ٹرانسفیوز نہیں کریں گے تو وہ ویسے بھی نئے سیلز تو بن ہی رہے ہیں اور پرانے ڈائی ہو رہے ہیں. تو سنس آپ کا بلڈ ضائع ہو رہا ہے تو کسی کے کام ہی آ جائے, اس کو دے دیں. اسی کے ساتھ ہنستے رہیں, مسکراتے رہیں, اپنی ڈائٹ اچھی رکھیں, ایکسرسائز کریں. ہمیں اجازت دیجیے اگلے ہفتے تک. اللہ حافظ.